يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما يا الله خصوصا ترکی لبنان سیریا ملک شام کے مسلمانوں کی حفاظت فرما يا الله وہاں یہ جو زلزلہ آیا ہوا ہے یہ بے شک ہمارے اعمال کی سزا ہے يا الله ہم گناہوں میں غرق ہو گئے ہم سر سے پیروں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں يا الله یہ بے شک ہمارے اعمال کی سزا ہے اے میرے مولا ہمارے اعمال کی سزا ان معصوم بچوں کو بھی بھگتنی پڑ رہی ہیں جن کا کوئی قصور نہیں یا اللہ یہ معصوم چھوٹے چھوٹے بچے جو ملبے کے اندر دبے ہوئے ہیں يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما يا الله اپنے رحمت کے رسگیر کر ہم کو گناہوں سے نکال لے يا الله ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں حقیقی تیرے مجرم ہیں يا الله یہ بے شک ہمارے اعمال کی سزا ہے يا الله زلزل آتی ہی سودا سے ہے کہ مسلمان اپنے اللہ کو بھول جاتا ہے غیرت طریقے کو اپنے زندگی کے اندر لے آتا ہے غیرت طریقے پر چلتا ہے یا اللہ اس روح زمین پر آپ ہی بادشاہت کرنے والے ہیں یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ وہاں کا جو زلزل آیا ہوا ہے ترکی کے اندر سیریا کے اندر یا اللہ خاص طور سے ان کی حفاظت فرما یا اللہ معصوم بچے بھی اس ملبے کے اندر دفن ہیں دبے ہوئے ہیں یا اللہ ان کے گھر والوں کو صبر و جمیل عطا فرما یا اللہ ان کے گھر والوں کو صبر و جمیل عطا فرما یا اللہ جو بیمار ہے پریشان ہے ہسپتال کے اندر یا اللہ انہیں بھی شفا کامل عطا فرما یا اللہ آپ کو 70 ماہوں سے محبت کرتے ہیں یا اللہ آپ کو اس محبت کا واسطہ يا الله آپ کو اپنے پیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما يا الله ہم اس عذاب کو برداشت نہیں کر سکتے يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما